नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने ये अमल किया और फिर 3 मरतबा ये कलमात पढ़े, वो ऐसे पाक होकर लौटेंगे जैसे आज ही माँ के पेट से पैदा हुआ हो, और वो मेरे साथ जन्नत में ऐसे होंगे जैसे ये 2 उंगलियाँ। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहादत और दरमियानी उंगली को मिलाकर दिखाया। अमल और कलमात ये हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, हदीस बुखारी की एक रवायत में है कि एक मरतबा सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दोनों मुबारक हाथों को दुआ के लिए बुलंद फरमाते हैं। आंखों से अश्क रवां होते हैं, चेहरा नूर से दमक रहा है और दिल उम्मत की मोहब्बत में बेकरार है। ज़बान मुबारक से बस एक ही पुकार बुलंद होती है, ऐ मेरे रब मेरी उम्मत बख्श दे। या रब मेरी उम्मत गुनाहों का बोझ नहीं उठा सकेगी, मेरी उम्मत को बख्श दे। यह अल्फाज अदा होते ही तो दिल की गहराइयों से रोने की सदा निकलती है। आंखों से बहने वाले आंसू ज़मीन पर गिरते हैं और ज़मीन के ज़र्रे ज़र्रे को रहमत से तर कर देते हैं। अर्श-ए आज़म लर्ज़ उठता है, फरिश्ते खामोशी से ये मंज़र देखते रहते हैं और रब कायनात जो अपने महबूब को सबसे बढ़कर जानता है, जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म देता है कि जाओ मेरे महबूब के पास जाओ और पूछो कि वो क्यों रो रहे हैं। हालांकि तुम्हारा रब तो सब कुछ जानता है, लेकिन फिर भी मोहब्बत का तकाजा ये है कि तुम जाकर उनसे सवाल करो। जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम नूर के पर खोल कर ज़मीन की तरफ उतरते हैं और बारगाह मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पहुंचकर अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला जो सब कुछ जानने वाला है जानता है कि आप क्यों रो रहे हैं, मगर वो चाहता है कि आप खुद बताएं। आपका रोना उम्मत के लिए है, आपकी फरियाद उम्मत के लिए है, आपका दर्द उम्मत के लिए है। आपने फरमाया कि ए जिब्रील, मेरी उम्मत मेरे गुनाहगार उम्मती जिनकी नाफरमानियों के बावजूद मेरे दिल में उनकी मोहब्बत मौजज़न है, मैं उनके लिए रो रहा हूँ। मुझे डर है कि वो जहन्नुम में ना चले जाएं। मैं उनकी बख्शिश चाहता हूँ, उनकी निजात चाहता हूँ। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम वापस लौटते हैं, बारगाह इलाही में अर्ज़ करते हैं कि ए रब्बुल आलमीन, तेरे महबूब अपनी उम्मत के लिए रो रहे हैं, उनके गुनाहगारों के लिए गिड़गिड़ा रहे हैं। रब ताला की रहमत जोश में आती है और फरमाता है, जिब्रील वापस जाओ और मेरे महबूब से कहो, हम तुम्हें तुम्हारी उम्मत के बारे में राज़ी कर देंगे और तुम्हें मायूस नहीं करेंगे। वो उम्मत जिससे तुम्हें इतनी मोहब्बत है, हम इस उम्मत के लिए भी तुम्हारी मोहब्बत की कदर करेंगे। जिब्राईल अलैहिस्सलाम जब वापस आते हैं तो अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला फरमाता है कि वो आपको राज़ी करेगा, वो आपको आपकी उम्मत के बारे में हरगिज़ मायूस नहीं करेगा। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुक्र का सजदा अदा फरमाया, लेकिन फिर सवाल किया, जिब्रील मुझे बताओ, तुमने दीगर अंबिया की उम्मतों का क्या हाल देखा? जिब्राईल अलैहिस्सलाम अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने फ़लाँ नबी की उम्मत को जहन्नुम में देखा, फ़लाँ नबी की उम्मत को अज़ाब में देखा। वो एक नबी का जिक्र करते चले जाते हैं और हर उम्मत की कोताहियों और उन पर अज़ाब की मंजर बयान करते हैं, लेकिन जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत का तज़किरा मुकम्मल होता है तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम खामोश हो जाते हैं, उनकी ज़बान रुक जाती है, वो संभल कर बैठ जाते हैं, सर झुका लेते हैं कि अब मैं अगली उम्मत का तज़किरा कैसे करूं, क्योंकि अब नबी आखिरुज़्ज़मां महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का जिक्र बाकी है। और वो जानते हैं कि अगर उन्होंने ये कह दिया कि आपकी उम्मत को भी जहन्नुम में देखा है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर क्या गुजरेगी। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्रील अलैहिस्सलाम की खामोशी से बेचैन हो जाते हैं, बार बार पूछते हैं, ऐ जिब्राईल सच सच बताओ, कहीं तुमने मेरी उम्मत को भी जहन्नुम में तो नहीं देखा? जिब्राईल अलैहिस्सलाम चुप हैं, मगर सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेकरारी बढ़ती जाती है, दिल तड़पता है, ज़बान लरज़ती है और आप फरमा रहे हैं, बताओ जल्दी बताओ, कहीं मेरी उम्मत जहन्नुम में तो नहीं? आखिर जिब्राईल अलैहिस्सलाम को कहना ही पड़ता है, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाँ मैंने आपकी उम्मत के बाज़ अफराद को भी जहन्नुम में देखा है। बस इतना सुनना था कि आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग मुतगय्यर हो गया, दिल बेकरार हो गया, लब खुश्क हो गए, आंखों से आंसू बहने लगे और आपका सुकून जाता रहा। आपने उस लम्हे शहर मदीना छोड़ दिया,
لوگوں سے چھپ کر تنہائی اختیار کر لی اور ویرانے کی جانب چل دیے، جہاں نہ کوئی انسان ہو نہ کوئی آواز، بس تنہا آپ اور آپ کا رب ہو۔ آپ نے ایک سنسان غار میں جا کر اپنی پیشانی کو خاک پر رکھا اور رونے لگے، سجدے کی حالت میں ربی حبلی امتی، ربی حبلی امتی کی صدائیں بلند ہوئیں، آنسو بارش کی طرح بہنے لگے، زمین گواہ بنی، فرشتے حیران ہو گئے اور آسمان پر لرزہ طاری ہو گیا۔ ادھر مدینہ میں ایک ہنگامہ برپا ہو چکا تھا۔ صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرنے لگے۔ مسجد نبوی، حجرہ عائشہ، ہر گلی، ہر کوچہ، ہر کونا چھان مارا، لیکن آقا کائنات کا کوئی پتہ نہ چلا۔ شہر میں کوہرام مچ گیا، ہر چہرہ غم زدہ، ہر آنکھ اشک بار، گھروں کے چولہے بجھ گئے، بازار ویران ہو گئے، اہل مدینہ کی نیندیں حرام ہو گئی، بچے بلکنے لگے، بزرگ سسکنے لگے اور صحابہ کرام سرگرداں ہو گئے۔ 3 دن اور 3 راتیں یوں ہی بیت گئی کہ اچانک ایک چرواہے سے ملاقات ہوئی۔ اس نے کہا، نہیں، میں نے کسی کو نہیں دیکھا، لیکن 3 دن سے ایک پہاڑ کی کوہ سے کسی کے رونے کی آواز آ رہی ہے، ایسی رونے کی آواز ہے جو دل چیر دیتی ہے۔ میری بکریاں اس درد سے اتنی متاثر ہوئیں کہ چراہٹ چھوڑ دی۔ اتنا سننا تھا کہ صحابہ کرام دوڑ پڑے، اس غار تک پہنچے اور کیا دیکھتے ہیں کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم خاک پر پیشانی رکھے ہوئے، سجدے میں ڈوبے ہوئے ربی حبلی امتی کی صدائیں لگا رہے ہیں۔ صحابہ قدموں سے لپٹ گئے، دامن سے چمٹ گئے، عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مدینہ ویران ہو چکا ہے، لیکن حضور سجدے سے سر نہیں اٹھاتے۔ آخر صحابہ کرام حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور التماس کرتے ہیں، اے خاتون جنت، آپ ہی ہماری امید ہیں، آپ ہی سرکار کو منا سکتی ہیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فوراً روانہ ہوتی ہیں، چادر اوڑھ کر پہاڑ کی جانب بڑھتی ہیں۔ وہاں پہنچ کر عرض کرتی ہیں، ابا جان، مدینہ بے قرار ہے، حسنین کریمین آپ کی جدائی میں تڑپ رہے ہیں، ہر دل غم زدہ ہے، ہر زبان پر آپ کا نام ہے، مگر حضور سجدے سے سر نہیں اٹھاتے۔ تب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سجدے میں جا کر آپ کے تلوے سے اپنی پیشانی ملا کر عرض کرتی ہیں، ابا جان، اگر آپ نے سر نہ اٹھایا تو فاطمہ قیامت تک سجدے سے سر نہ اٹھائے گی۔ یہ کہنا تھا کہ آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سجدے سے سر اٹھاتے ہیں، آنکھوں میں آنسو ہیں، چہرہ اشکبار ہے، دل رنجیدہ ہے اور زبان پر ایک ہی جملہ ہے، اے فاطمہ، اگر تم ضد نہ کرتی، یہاں تک کہ رب کریم میری ساری امت کو بخش دیتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سے فرامین ہیں جو جنت میں داخل ہونے کے سبب ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھے اور نیک اعمال کرے، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہا، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 5 نمازیں جمعہ سے جمعہ اور رمضان سے رمضان ان کے درمیان کیے گئے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں، بشرطے کہ کبیرہ گناہوں سے بچا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صدقہ انسان کو جنت میں لے جاتا ہے اور گناہوں کو مٹاتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رمضان کے روزے ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے رکھے گا، اس کے تمام پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن پڑھو، کیونکہ قرآن قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کے لیے شفاعت کرے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے زیادہ کامل ایمان والا وہ ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص سچی توبہ کرے گا، اللہ اس کے تمام گناہ معاف کر دے گا اور وہ جنت میں داخل ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی مسلمان کی پریشانی دور کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کی قیامت کی پریشانی دور کرے گا اور اسے جنت میں داخل کرے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص ذلیل و خوار ہو جس نے اپنے والدین میں سے ایک یا دونوں کو بڑھاپے کی حالت میں پایا اور ان کی خدمت کر کے جنت میں داخل نہ ہو سکا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص لوگوں کو معاف کرتا ہے، اللہ اس کو جنت میں داخل کرے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے حج کیا اور اس میں کوئی گناہ نہ کیا، وہ ایسے پاک ہو کر لوٹے گا جیسے آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص 3 مرتبہ سچے دل سے یہ دعا کرتا ہے، اللہم انی اسألک الجنت واعوذ بک من النار، ترجمہ، اے اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں اور آگ سے پناہ مانگتا ہوں، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں ایسے ہوں گے جیسے یہ 2 انگلیاں، اور آپ نے شہادت اور درمیانی انگلی کو ملا کر دکھایا۔ اللہ تعالی ہم تمام مسلمان بہن بھائیوں پر ان تمام احادیث مبارکہ پر عمل کرنے والا بنائے، آمین یا رب العالمین۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔